अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मशरक डिजिटल के प्रोग्राम क्राइम एंड क्रिमिनल्स के साथ मैं हूं अशरफ सुहेल और मेरे साथ हैं मेरे मुआवन मेज़बान आसिम मुगल साहब। आसिम मुगल साहब अमूमी तौर पर क्राइम से, हेल्थ से और मुख्तलिफ जो शोबा ज़िंदगी से मुतल्लक जो संगीन नोयत के मामलात हैं या क्राइम से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उन्हें लेकर आते हैं और हम उन पर बात भी करते हैं, उस पर एक्शंस भी हो रहे हैं। आज हम एक और बात करने जा रहे हैं। कल मैंने उस पर व्लॉग किया था और मैंने जिक्र किया, उस वक्त ये दस्तयाब नहीं थे मुगल साहब। FIA का जो डिपार्टमेंट है, क्या नाम है सर उस डिपार्टमेंट का? NCCIA, NCCIA, नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी। उसमें पूरे का पूरा एक जत्था ही पकड़ा गया। वो जो उसके असिस्टेंट डायरेक्टर थे, क्या नाम है उनका, जो चौधरी इंजन के नाम के सरफराज साहब, सरफराज चौधरी साहब, अपनी पूरी आप कह लें कि माफिया के साथ, जिसका बड़ा शौक है मुगल साहब को जिसका जिक्र करने का, वो माफिया है। कैसी माफिया? जिसने अपने इख्तियार का, अपने जिम्मेदारियों का, अपने फ़राइज का इंतहाई गुनौना, ख़तरनाक और इंतहाई बद्दा इस्तेमाल किया, लोगों को लूटने के लिए इस्तेमाल किया। करोड़ों रुपया लोगों से लूटा गया। बिल्कुल सर। और कल डकी भाई ने, जिनको उन्होंने पकड़ा था और जिन पर तशद्दुद किया उन्होंने, बड़ा बेहमाना तरीके से उन्होंने अपनी एक वीडियो भी डाली, को 55 मिनट की वीडियो है बिल्कुल, जो बड़ी वायरल हो रही है। उस पर ही कल मैंने बात की थी। आपके पास उसके हवाले से कोई मजीद को बात है तो जरा जिक्र कीजिएगा। सर आप देखें कितनी एक हैरान होने वाली बात भी है, फिर बेबसी की एक आलम में उसने रोते हुए एक वीडियो बनाई। इस पे सर मैं अपने इदारों के लिए अक्सर अल्फाज इस्तेमाल करता हूं कि ये सरकारी गुंडे हैं। तो मुझे इदारे नहीं सर, इदारों के अंदर जो कुछ अनासर हैं वो गुंडे हैं सर। आप ऐसे ना अनासर, इदारे को ना रगड़ दिया। मैंने इदारों के अंदर बैठे लोग ही कहा कि अफसर हैं। आपने कहा कि हम अपने इदारों के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। सर इदारों के अंदर बैठे, चल मैं ठीक कर लेता हूँ इसको, नासूर हैं उनके नासूर है। अब से सर देखें कि क्या वो बंदा, क्योंकि वो अपनी वीडियो के अंदर वाज़ेह तौर पे बता रहा है कि मैंने पहले 20 मिनट के अंदर अंदर इनको सारी चीजें दे दी हैं। हाँ, बड़ी हैरत वाली बात है कि एक बंदे से आप मांग रहे हैं कि अपना कीवर्ड दे दें, पासवर्ड दे दें, आपके मोबाइल का पासवर्ड दे दो, मुझे आपका जो लैपटॉप है उसका पासवर्ड दे दो, और वो आपको देता जा रहा है। हर चीज उसने दी है सर, हर चीज। और फिर आप देखें इदारों का सर एक रवायती स्टाइल है। वैसे हैरत है, मुझे दुख है इस बात पर कि FIA जैसा इदारा, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, और सर और इसका एक नाम है, एक साख है और बड़ा इसकी कंट्रीब्यूशन है। इस इदारे में लोग ऐसे बैठे हुए थे जो इतने वहशी थे और इतने, जैसे कह लें कि आप वो इतने वो आप कह लें कि दरिंदे थे कि एक नौजवान है जो टिकटॉक पर है या यूट्यूब पर है या जो भी है, उसकी एक से है मलेशिया में। उस बंदे ने, उसने कहा कि मुझे पूरे पाकिस्तान में से मुझ अकेले एक यूट्यूबर को उन्होंने मुंतखब किया। बिल्कुल सर, ये तो देखिए हमारे पाकिस्तान के लिए बड़ी एक अच्छी बात थी कि वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने के लिए। उसकी फैमिली कोई ऐसी कोई क्रिमिनल फैमिली नहीं है। कहता मेरी फैमिली का ये रिकॉर्ड है कि कोई बंदा कभी उसका, हम थाने भी नहीं कभी गए। नहीं बिल्कुल सर, और ये भी सर लोग कोई साबित नहीं कर सकते। और बाप जो है प्रोफेसर है उसका सर, ये भी लोग, मेरे मोहल्लम का बेटा है। बिल्कुल। और वो बच्चा भी, मैंने कल उसको देखा है। वैसे मैं तो बहुत ज्यादा उसकी मैंने वीडियोस नहीं देखी, मैंने कल उसको उसका पूरा प्रोग्राम सुना है उसका, जो 55 मिनट का था। जी सर। बड़ा डिसेंट सा लड़का है, बड़ा मुनासिब सा लड़का, पढ़ा लिखा लड़का है सर। बेसिकली उसकी गलती सिर्फ ये है कि वो पैसे कमा चुका था, अदारों को खुटक रही थी। ये कोई ना कोई बंदा जो है ना, वो देख रहे होते हैं कि सर कोई कौन सा बंदा हम पकड़े जिससे हमारी दिहाड़ी लगे। अदारों को नहीं, उसके अंदर जो गुंडे बैठे हुए हैं उन्होंने दिहाड़ी लगानी। चले सारे अदारे के जो करप्ट अनासिर लोग हैं, वो करप्ट अनासिर, जो करप्ट अफसरान है, वो जो विंग बना हुआ था नेशनल साइबर क्राइम कंट्रोल या नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन विंग जो था, या इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो थी, जो भी थी, उसमें जो ग्रोह था उसने ये वतीरा बना लिया था कि जिसके पास भी पैसे हैं उससे लूटो। सर एक ना आशिर नाम का सब इंस्पेक्टर था। आप देखें ना कि उस बंदे को पकड़ाई फिर FIA ने, इन्वेस्टिगेशन भी FIA कर रही है, इन्वेस्टिगेशन ही बता रही है कि उन्होंने इतनी लूटमार की है। जी ऐसी बात है, ऐसी सर। जी सर, उसने किसी का क्या लूटा है? किसने? डकी ने, सादुररहमान उर्फ डकी। नहीं, उसने तो वही लूट मारने की। तो फिर सर जी ये उस पर देखे ना उन्होंने एलिगेशन, देखे इतने जालिम है ये लोग, इतने सफाक हैं। एक तो उस पर एलिगेशन ये लगा दिया कि आप जुए की एप्स को प्रमोट करते हैं। ऐसे ही मेरा मतलब है कि जब इरादा बना लिया, नियत बना ली, तो फिर नहीं छोड़ना। और फिर उसको थ्रेट कर रहे हैं कि हम FIR तुम्हारी वाइफ पर भी दे देंगे। बिल्कुल सर, ये सर इनका रवायती स्टाइल है दिहाड़ी लगाने का। अगले बंदे को डरा दो
کہ آپ کو اب بس مرنے لگے ہو, آپ کو آپ کے پیچھے کچھ نہیں رہ جانا. اور وہ کہہ رہے ہیں مجھے ایک بندہ بار بار یہ کہتا رہا یار تم بڑے بیوقوف ہے, تمہیں اپنے بچانے کا کوئی تمہیں سوچ نہیں ہے. سر اس کے ساتھ جو یہ غیر اخلاقی رویہ استعمال کیا گیا نا, یا غیر قانونی حرکات اس کے ساتھ کی گئی, اس کو مارا پیٹا گیا, تشدد کیا گیا, اس کے پیچھے مقصد صرف یہی تھا کہ ان کی تجوریاں بھری جاتی. یہ اپنی تجوریوں کو بھرنے کے لیے سر ایسی حرکات کر رہے تھے, اور کوئی ایسا کام نہیں ہوتا. دیکھیں اب ایک ایجنسی ہے, فیڈرل ایجنسی ہے سر, اور پنجاب پولیس ہے, ان میں اور ان میں کیا فرق رہا؟ $3,26,000 اس سے انہوں نے نکلوا لیا. بالکل سر. اور جب یہ پتا چل گیا وہاں پہ, وہ کہتا ہے ایک بندے کو میں نے بتا دیا, وہاں کہیں کو ملازم تھا, اس نے سب کو بتا دیا. جی سر. پھر انہوں نے وہ پیسے جو ان سے ہیں وہ سرکاری کھاتے میں ڈالے. بالکل ایسی سر. ادروائز یہ کوئی 9 کروڑ روپیہ وہ کیسے کہتے ہیں کہ لکڑ ہضم اور پتھر ہضم والا کام تھا, وہ کھا پی گئے تھے. ایسے سر آپ دیکھیں کہ اور پھر 90 لاکھ روپے اسے اور لیا کہ اس کی بیوی پر FIR نہیں ہم کاٹیں گے. ایسی ہے. اور غیر انسانی اور حرکت اور سفاکیت کا عالم یہ ہے کہ اس کو تھپڑ مار رہے ہیں, تشدد کر رہے ہیں, اور لائیو کیمرے کے اوپر ایک 7 سال کے بچے کو دکھا رہے ہیں. اب سر آپ ایسے گنڈا ناصر کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بالکل میں نے گنڈا کہوں گا, میں بالکل انہیں گنڈا کہوں گا. میں نے کیا کہا ہے کہ وہ درندے ہیں جی. وہ ان کا رویہ جو ان سے ہے وہ غیر انسانی ہے, شیطانی رویہ ہے ان کا. وہ انہوں نے بڑی زیادتی کی. ایسے یہ کوئی طریقہ ہے یار؟ جیسے آپ نے کہا کہ پھر آپ روایتی پولیس میں اور آپ نے کیا فرق رہ گیا؟ بالکل ایسے سر. ایسے فرعون سر کیا ایسی سیٹوں کے قابل ہیں جو پبلک ڈیلنگ ہو, میں جو لوگوں کے اوپر سر ہے نا بہت کڑا احتساب ہونا چاہیے, بہت کڑا احتساب ہونا چاہیے, اور ایک ججمنٹ کا اور ایک اکاؤنٹیبلٹی کا ایک اسٹرانگ سسٹم جو ان سے اسٹیبلش ہونا چاہیے, جیسے افواج پاکستان میں. بالکل سر. کہ وہ اپنے اندر ایک ڈسپلن ہے ان کا, اور وہاں پہ جو بندہ گڑبڑ کرتا ہے اس کو پکڑ لیتے ہیں. ایسا نہیں کہ وہاں پہ ایسے عناصر نہیں ہوتے ہیں, وہاں پر بھی ہوتے ہیں, لیکن وہ اس نظام کی گرفت میں آ جاتے ہیں. بالکل سر. اب یہ ہر جگہ پہ ہونا چاہیے آصف, عدلیہ میں بھی ہونا چاہیے, انتظامیہ میں بھی ہونا چاہیے, یہ قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں اور ایجنسیز ہیں ان میں بھی ہونا چاہیے, جگہ جگہ پر. اور جو لوگوں کو سروسز دینے والے ادارے ہیں جیسے واپڈا ہے, سوئی گیس ہے, واسا ہے, LDA ہے, یہاں پر بھی ہونا چاہیے. کیونکہ یہ مافیا جو ان سے ہے نا, یہ جو گندے انڈے ہیں اور کالی بیڑے ہیں, یہ ہر ادارے میں موجود ہے سر, اور یہ اپنے ادارے کی بدنامی کا, ذلت کا باعث ہے. آپ مجھے بتائیں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے جو قواعد و ضوابط ہیں اور جس مقصد کے لیے پولیس کو بنایا گیا وہ تو برا نہیں ہے سر. نہیں بالکل. ڈپارٹمنٹ تو بڑا ہمارا قابل احترام ہے. اب اس کے اندر ایسے گھس جاتے ہیں اگر عناصر نیچے سے لے کر اوپر تک, جن کا تمام لوٹ مار اور لوگوں کے ساتھ اپنے اختیار کا یہی بات تو سر میں کرنے لگا تھا کہ دیکھیں سر کہ یہ کتنی زیادتی والی بات ہے. کسی کو دیہڑی کے لیے پکڑ لو, کسی کو دیہڑی کے لیے ذلیل کر دو سر, کہ وہ ایک پورے معاشرے کے سامنے گندا ہو جائے. ایک سر دیکھیں اس کی ایک اچھی ایک PR بن چکی تھی, اس کو باہر کے ممالک دیکھ رہے تھے, اس کو بلا رہے تھے, پاکستان کی ایک عزت بن رہی تھی. آپ دیکھیں سر کہ اس کو جس طرح سے ذلیل کیا گیا. سب سے جو سر خوفناک بات جو ڈکی خود بتا رہا ہے, اسی کی بات کو رپیٹ کر رہا ہوں کہ ایک بچے کو کال کی گئی, بچے کو کال کر کے ویڈیو کال پہ دکھایا گیا. میں نے بھی آپ کو بتایا کہ یہی ہے ڈکی کہتا ہے جسی کو تم دیکھتے ہو کہتا ہاں جی لو یہ لو تو اس کو تھپڑ پڑ رہے ہیں. تو اور پھر اس بچے کے ذہن پر کیا اثر پڑا سر؟ اس بچے سے باقاعدہ پوچھا گیا کہ کیا آپ اس کی ویڈیو دیکھو گے؟ وہ کہتا ہے جی نہیں. آپ مجھے بتائیں کہ کیا وہ سر کسی ایسے افسر کا بچہ تھا کہ جس کو دکھانے کے لیے کہ یہ وہ ویڈیو نہ دیکھے نہ بنائے؟ کہ یہ سر کوئی ایسا کوئی میرے خیال سے اگر وہ ویڈیو بنا رہا ہے, ایک اچھا کنٹینٹ بنا رہا ہے, اگر اس نے کوئی ترقی کر لی ہے, پیسہ کما لیا, تو ان کا سر اس نے کیا کیا, یہ مامے لگتے ہیں سر. بہت غلط اور بہت ہی ظالمانہ رویہ. اور میں یہ سمجھتا ہوں میں نے کل بھی بات کی تھی اپنے ویلاگ میں کہ یہ ڈکی بھائی کا کیس ہے, دراصل یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے تمام اداروں کے لیے. اور اس ٹیسٹ کیس میں ایک ایسا ادارہ جسے ہم ملٹری انٹیلیجنس کہتے ہیں, اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا. بالکل سر. کہ اس نے جو اپنا رول پلے کیا اس کی وجہ سے یہ بیچارہ پا سکا, ان لوگوں کی وجہ سے. اور وہ اپنا کوئی نام و نمود نہیں چاہ رہے ہیں. ایسے ادارے بھی موجود ہیں اور ان اداروں میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جن کو وہ بگ بردر کہہ رہے ہیں. جی جی. تو مطلب بات کرنے کا یہ ہے کہ سر یہ ٹیسٹ کیس ہے اسٹیٹ کے لیے بھی اور اسٹیٹ کے اداروں کے لیے بھی, قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لیے بھی, ہماری حکومتوں کے لیے بھی, اور سب سے زیادہ FIA کے لیے. آپ کی کریڈیبلٹی, آپ کا اعتبار, آپ پر انحصار, آپ پر بھروسہ جو ہے لوگوں کا, وہ اسٹیک پر ہے. اور وہ تب ہی بحال ہوگا جب ہم دیکھیں گے
کہ عدلیہ سے لے کر FIA تک یہ جو مجرم ہیں یہ ایک عبرت کی مثال بنے اور ان کو وہ سزا ملے جس کے یہ مستحق ہے. مزید گفتگو اس والے سے ہم کرتے رہیں گے. آج کا پروگرام ابھی تک اتنا ہی. مجھے اور آصف مغل کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.